আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ রব্বিল আলামিন والصلاه والسلام على الرسول الكريم وعلى صدق اللہ مولانا العظیم دو تین مرتبہ سارے بیلی دروشی پڑھو صلوات و سلام علیک یا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله اللہ پاک نے کرم فرمایا اللہ پاک نے مہربانی فرمائی صدقہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا زندگی چ دوبارہ رمضان المبارک نصیب ہویا اے رحمت اے مغفرت اے بخشش دیاں گھڑیاں اللہ پاک نے ساڈے نصیب فرمائیاں اے سارا نظام اللہ پاک دے کرم نال تے فضل نال چلدا پیا اللہ مہربانی نہ فرمائے تو میں دوسرا لفظ زبان چ نہیں بول سکتا اللہ مہربانی نہ فرمائے اسی سارے دوجا ساہ نہیں لے سکتے اے ساڈی اوقات ہے او دے کرم نہ لگے پھرنے ہاں اللہ کرم فرمائی رکھے سب نوں اے رحمت تے بخشش تے مغفرت دے سیزن وچوں اللہ پاک اپنے محبوب دا صدقہ امت مصطفیٰ نوں حصہ عطا فرمائے اپنی شان دے مطابق عطا اور میری تے تواڈی سعادت اے وے کہ اج دے اس مقدس پروگرام دی نسبت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ شاکرہ صابرہ صالحہ فقیہ محدثہ منورہ صائمہ نور چشم رحمت للعالمین ملکہ فردوس بری
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी लाडली और प्यारी बेटी और चौथी बेटी सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा दे नाले। मेरे तो पहले पीरे तरीकत आलम शरीयत मुफक्कर इस्लाम हजरत अल्लामा मौलाना मुहम्मद नूर मुस्तफा साहब रिज़वी सैयदा ज़हरा पाक की बारगाह हाजरी पेश कर रहे सन। अल्लाह पाक मेज़बानां दा इहतमाम कबूल फरमाए और तुहाडी ते मेरी हाजरी कबूल फरमा के ज़रिया नजात बनाए। जेड़ी नलैने पाक जेड़ा जोड़ा मुबारक नबी पाक दे कदमां दे थल्ले आ जाए वो अर्श तो उच्चा हो जाए। जेड़ी नलैने पाक जेड़ा जोड़ा मुबारक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कदमां दे थल्ले आ जाए कदमां दे थल्ले आ जाए वो अर्श तो उच्चा हो जाता है। जेड़ा नबी दे जिगर दा टुकड़ा होवे उहदा की मकाम होवेगा। नबी पाक दे जिस्म दा हिस्सा कहण दा मकसद ए वे कि पूरी कायनात इलम दे मुताबिक रिसर्च दे मुताबिक सोच दे मुताबिक तहकीक दे मुताबिक बड़ी छाल मारे ते तखय्युल ते तसव्वुर दे मुताबिक परवाज करके सैयदा सलामुल्लाह अलैहा दी अजमत बयान करे सारी दुनिया बयान करदी करदी मुक जाएगी। सैयदा ज़हरा दा मकाम बयान करन दा हक अदा नहीं हो सकदा। ये नजराने अकीदत है जिन्नी तौफीक हुई बयान करने की हजरत भी कोशिश की मैं भी कोशिश करांगा और इस नीयत नाल इहतमाम करने वाले इहतमाम कर दें बयान करने वाले इस वास्ते कर दें। मैनू यकीन और मेरा ईमान है जिन्हें ज़हरा पाक दा नाम एक बारी अदब नाल ले लिया वो यकीनन जंती हो जाए अदब नाल सदके दिया सिरियां खाने वाले म्याणे दे पिछे ना लगे आ जाए जी ये है जी वो है जी तकलीफ बदनसीब लोग ने बदबخت लोग ने जेडे खूने रसूल नस्ले रसूल औलादे रसूल दे मकाम नु भूल गए। मैं फिर कहने लगा बदबخت ने उन्होंने अपने ख्याल और नजरियात ते गौर करना चाहिए उन्हें अपनी सोच ते गौर करना चाहिए। किसी जनरल कर्नल की औलाद की बात नहीं एक किसी वसीर के मशीर की औलाद की बात ही हो रही एक किसी अलामा ते मुफ्ती ते मुअल्ला ते मुफक्किर ते मुहद्दिस ते वली ते गौस ते कुतुब ते अब्दाल ते कुतुबे मतार ते कुतुबुल अक्ताब ते कुतुबुल अरशाद दे बच्चियां दी बात नहीं एक किसी सदर ते वजीर आजम दे बच्चियां दी बात नहीं ए इमामुल अंबिया दे बच्चियां दी बात है। मैं ऐद के मुतलक वजाहत तफसीर नहीं बयान कर लगा फिर वह जिक्र रह जाएगा। मैं एक जुमला कह देना हजूर दे बच्चियां दी गुलामी उम्मत मुस्तफा ते अजर नहीं जरूरत है। तुसी मेरी गल जे समझे नहीं ना तो मैं बहुत अफसोस है। मैं इतों वध मैनू इलम नहीं जो मैं कह दिता है। तुसी मेरी तकरीर ना सुनो तुसी लफ्ज़ ते गौर करो। पानी तुहाडी जरूरत है रोटी खानी तुहाडी जरूरत है हवा तुहाडी जरूरत है खुराक तुहाडी जरूरत है ये ना मिले ते मर जाओगे। अहले बैत दी गुलामी ना मिली ते जन्नत नहीं मिलेगी। जरूरत है तुहाडी ये
بات یاد رکھا جی نہ تو میں تہاڈی واہ واہ سن کے تقریر کرنی ہے تے نہ میں پیسیاں واسطے کرنا اے میرا اللہ تعالی اے میرا میں تقریر ایز اے عبادت کرنا ہوں نا ایز اے تبلیغ کرنا ہوں نا میرے قریبی سارے ساتھی میرے رضوی صاحب ملک صاحب جان دے نے اے نہیں کہ میں تقریر اس واسطے کرنا تسی آکھو مینوں بڑی واہ واہ نہ کہ آ جائے میں تانوں او دسنا پیا جے واسطے تہاڈے واسطے ذریعہ نجات بن جائے اقبال یہ الا المودۃ فی القربا اجر نہیں اجر ایک بات کر دینا ساری زندگی ایک ٹنگ تے کھلو کے عبادت کرو فرض کرو ایک ہزار سال کرو تسی رب دی ایک نعمت دا بھی شکر ادا نہیں کر سکتے کیا وہ بندہ ہے جنہیں رب دی بارگاہ دعا کیتی یا اللہ مینو کلیاں جگہ دے دے پہاڑاں چ تے میرے کھان تے پین دا انتظام کر دے تے یا اللہ زندگی تیری عبادت گزارنا چاہنا تے جان میری اودوں کٹی جدو میرا سر سجدے چ ہوے دعا قبول ہو گئی دعا قبول ہو گئی پہاڑ دی غار چے باہر نکلدا ہے چشمے دا پانی مل جاندا ہے انار دا بوٹا ہے حالانکہ انار نو سال بعد پھل لگدا ہے روز ایک انار لگ جاندا ہے کھا لیندا پھر عبادت کردا ہے سر سجدے چ گیا روح پرواز ہو گئی 500 سال امال نامہ سیدھا ہون لگا تے عرض کردا ہے یا اللہ میں عمل کیتے میں اس جنت دا حقدار ہاں فرمایا اچھا جی عمل دا تعلق کہ تو عمل کیویں کردا جے میں توفیق نہ دیندا جے میں کرم نہ کردا تینوں پانی نہ ملدا تو اتھے نہیں سر رہ سکدا جے میں کرم نہ کردا تینوں انار کھان نوں نہ ملدا تیوں میری عبادت نہیں کر سکدا او جڑا میں بے موسم تینوں دیندا رہیا نا پہلا او دا مینوں حساب دے پھر عبادت کر دے پہلا او دا دے ڈگ پیا یا اللہ نہیں جے ویکھا میں عملاں ولے کچھ نہیں میرے پلے تے جے ویکھا تیرے فضلاں ولے تو بلے یا اللہ تو فضل فرما فضل ہویا تے جنت ملی الا المودۃ فی القربا اجر نہیں اجر اسی کی دے سکنے ہاں اجر نہیں دیکھو میں تھوڑی وضاحت کر دینا حضرات بڑی توجہ رب نے روزے فرض کیتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام ایک گل یاد رکھیا جے اے وی رب دا پیار ہے جس گل نے حضرت بڑی توجہ جس کام میں تہاڈا نقصان ہے اللہ نے منع کر دیتا ہے جس گل تہاڈا فائدہ ہے اللہ نے حکم کر دیتا ہے اگر کوئی روزہ نہ رکھے تو رب دا کی نقصان ہے اگر رکھے تو رب دا فائدہ کی ہے رب انہاں چیزاں تو پاک ہے وہ تے رحیم تے کریم ہے وہ تے رحمان ہے وہ تے غفور رحیم ہے کوئی نہ رکھے گا تو پھر کی ہے کوئی رکھ لے گا تو پھر کی رب نو کی فائدہ ہے نہیں رب نو پیار ہے نہ کوئے ایک تے میرا حکم مننے گا روحانی فائدہ ہوئے گا تیرے گناہ بخشے جان گے دوجا تیریاں بے شمار بیماریاں ختم ہو جان گیا جدو فاقہ کرے گا یہ ایدے شاڑی بہتری ہے تا رب نے روزے فرض کی تیرے جے رب نے نشے تو منع فرمایا ہے اگر کوئی ہیرون پیندا ہے چرس پیتا ہے فیم کھاندا ہے تو رب دا کی نقصان کرتا ہے اگر کوئی نہیں پیندا تے رب دا فائدہ کی کرتا ہے رب نہیں چاہندا تیرا نقصان ہوئے رب نے تیرے تے منع کر چھڑیا فرمایا میری اہل بیت ایدی مثال ان جے جویں کشتی نوح علیہ السلام ہے توجہ کرو میں رزلٹ دین لگا اہل بیت دی مثال ان جے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جویں کشتی نوح علیہ السلام ہے زہرا پاک سلام اللہ علیہ مولا علی حسنین پاک انہاں دی غلامی اے وے اے جویں کشتی اے نوح علیہ السلام اے اہل بیت دی محبت کشتی اے نوح علیہ السلام اے کشتی اے نوح علیہ السلام دا تعارف کی اے نہ پوے تے پتر وی رڑ جاندا اے بہ جائے تے کتا وی تر جا تر جا تر جا نہ پوے نہ بوے تے پتر وی مزہ نہیں آیا پتر وی تے بہ جائے تے کتا وی
ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਬਣ, ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦੇ ਦਰ ਦਾ ਮੰਗਤਾ ਬਣ, ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਤੇ ਤਰ ਜਾਏਗਾ। ਓਏ ਅਮਲ ਕਰ ਹਾਜੀ ਏ, ਨਮਾਜ਼ੀ ਏ, ਸਖੀ ਏ, ਮੌਲਵੀ ਏ, ਮੁਫਤੀ ਏ, ਰੜ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹਦੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਅਕੀਦਤ ਨਹੀਂ, ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਹਸਨੋ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਭਾਵੇਂ ਕਿੱਡਾ ਮੁਫਤੀ ਏ, ਰੜ ਜਾਏਗਾ, ਪਾਰ ਉਹ ਲੰਘੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਾ ਪੰਡਤਾਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ। ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਤੂੰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਾ ਆਖੋ, ਉਹ ਨਾ ਆਖੋ। ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਸਮਝਦਾ, ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲੋ ਹੁਣ ਮਾਰ ਨਾਰਾ ਅੱਲਾਹ। ਹੁਣ ਤੇ ਸਦਕੇ ਦੀਆਂ ਸਿਰੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਲੂਣ ਵਾਲੀਆਂ ਖੱਲਾਂ ਨੇ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਖਾ ਖਾ ਕੇ। ਇਹਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਂ ਲਈਏ ਤੇ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ। ਝੂਠੀਆਂ ਕਰਾਮਤਾਂ ਗਾ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰੀਏ ਤੇ ਆਂਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦੀ ਖਾਕ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਸੁਰਮਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਗੌਸ਼ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ। ਯਾ ਗੌਸੇ ਆਜ਼ਮ ਕਹਿੰਦੇ, ਯਾ ਇਲੀ ਮਦਦ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ? ਹੁਣ ਤੇ ਪਾ ਨਾ ਪੜੀ ਤੇ ਵਕਤ ਨੂੰ ਫੜੀ। ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਜਣੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ, ਖੁਦਾਇਆ ਬਹੱਕੇ ਬਣੀ ਫਾਤਿਮਾ, ਖੁਦਾਇਆ ਬਹੱਕੇ ਬਣੀ ਫਾਤਿਮਾ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਕਿ ਬਰ ਕੌਲੇ ਈਮਾਂ ਕੁਨੀ ਖਾਤਿਮਾ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਖਾਤਮਾ ਈਮਾਨ ਤੇ ਕਰੀ, ਅਕੀਦਤ ਤੇ ਅਕੀਦਾ ਰੀਵੀ ਸਾਹਿਬ, ਅਗਰ ਦਾ ਵਾ ਤੁਮਰਤ ਕੁਨੀ ਵਰ ਕਬੂਲ, ਮਨਾ ਦਸਤ ਦਾ ਮਾਨ ਆਲੇ ਆਲੇ। ਇਹ ਤੇ ਉਹ ਨਫੂਸੇ ਕੁੱਸੀਆ ਨੇ ਅੱਜ ਦਾ ਸੈਯਦ ਮੁਹੱਦਸੇ ਆਜ਼ਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਵੱਡਾ ਤੂੰ ਮੌਲਵੀ ਨਹੀਂ। ਸੈਯਦ ਨੇ ਜੁੱਤੀ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਲਿਆ, ਮੁਹੱਦਸੇ ਆਜ਼ਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸ਼ਗਿਰਦ ਸ਼ੇਖ ਉਲ ਹਦੀਸ ਤੇ ਵਲੀ ਨੇ, ਉਸ ਆਪ ਸੁਣੇ ਦਾ ਕੀ ਮੁਕਾਮ ਹੋਵੇਗਾ। ਮਗਰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕੀ ਇਹ ਕਿਆ ਕਰ ਦਿਆ ਆਪਨੇ, ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਝਸੇ, ਆਪਨੇ ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਕੋ ਹੱਥ ਲਗਾ ਦਿਆ ਹੈ। ਸਰਦਾਰ ਅਹਿਮਦ ਜੀ ਜੂਤਾ ਨਹੀਂ ਪਹਿਨੇਗਾ, ਇਹ ਜੂਤਾ ਕੋ ਉਠਾਓ, ਕਿਸੀ ਉੱਪਰ ਜਗ੍ਹਾ ਰੱਖਣਾ, ਇਸ ਕੋ ਸੈਯਦ ਕੇ ਹੱਥ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਹਦੀਸ ਪੜਨ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨੇ, ਮੁਝਸੇ ਅਹਿਮਦ ਮੇਰੇ ਨਾਰੇ ਕਿਉਂ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਪੈ? ਸਦਕਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦਿਆਂ ਬਚਿਆਂ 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 ਹਾਂ, ਸਦਕਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦਿਆਂ ਬਚਿਆਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਸਾਨੀ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਬਸ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਉਹ ਬਾਤ ਰਹਿ ਜਾਏਗੀ। ਬੜੇ ਵਜ਼ੀਰ ਤੇ ਮਸ਼ੀਰ ਨੇ, ਮੀਟਿੰਗ ਇਜਲਾਸ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ, ਸੈਯਦਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ, ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਉਮਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ। ਹੁਣ ਆਪ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਨੀ ਉਮਰ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ? ਸਾਥੀਓ, ਓ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਓ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਆ ਗਿਆ, ਓ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ। ਸਾਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਖਲੋ ਗਏ, ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ, ਬਿਠਾਇਆ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਆਪ ਬੈਠੇ, ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਚੂੰਡੀ ਭਰ ਕੇ ਆਪਨੇ ਇੰਜ ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਾਲ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ, ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆ ਇਹ ਵੇਲਾ ਯਾਦ ਰੱਖੀ, ਇਹ ਵੇਲਾ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਿਆ ਜੇ, ਇਹ ਵੇਲਾ। ਚਲੇ ਗਏ, ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਏ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਨਾਬ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਹੋ, ਸਾਨੀ ਉਮਰ ਹੋ, ਇੱਕ ਫਰਮਾਇਆ, ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੈਯਦ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਸੁਣੋ, ਅਗਰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਪੋਤਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਅਗਰ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਸਲਾਮੁਲਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਪੋਤਰੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੀਆਂ? ਸਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਬੜੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਅਲੀ ਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਰੱਬ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਰਸੂਲ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਣ।
جیدے تے مولا کائنات مولا مشکل کشا حضرت علی خوش ہو گئے، زہرا پاک خوش ہو گئیاں، پھر یقین رکھے آدھے او دیتے رب تے رب دا رسول بھی خوش ہوئے گا۔ امیرہ لوے کو جڑا میں انج کیتا ہے نا، انہا سیدان کو کوٹا ہونا جے جدی سفارش کونے رسول نے کر دیتی، انہوں کسی نہیں جے پچھنا، وہ سدہ جنت اندر جائے گا۔ اور سنو، ندا کرن والا قیامت دن ندا کرے گا، او جنتیو کٹھے ہو کے امام الانبیاء دے محل اندر چلے جاؤ، رب تانو اپنا دیدار کرے گا شان دے مطابق، اپنی شان دے مطابق انو دیدار ہوئے گا۔ جڑا دے محبوب دے محل چلا جائے گا، مردو اندر چلے جاؤ، مومنو عورتو زہرا پاک دے محل چ کٹھیاں ہو جاؤ، باپ دے محل چ مرد کٹھی ہون گے، بیٹی دے محل چ عورتاں کٹھیاں ہون گیا، جیڑا آئے گا رب دا دیدار کرے گا۔ او تیری تے نماز مولوی قبول نہیں ہونی جنہ چر اے نہ پڑھے گا اللہم صلی علی محمد والا آل محمد، تو تے فدا حسین نہیں کٹ سکدا، حسنین پاک تو دور کیوں ہو گیا، تو جی آج سید نو درود تو نہیں کٹ سکدا، ایویں نہیں ولی غوث میں آنے چھڈو ہاتھ چوم دین جی روحانی ابھی روزی صاحب الگ ایسی پائی ہیں دوست ہاتھ چوم دین ایویں نہیں چوم دے ضیاء الامت پیر کا محمد کرم شاہ مولوی شعبہ تے ہوئے، میں بڑے دکھ نہ جملہ کہنے لگا، سن لو، اے او شعبہ جنہوں نہ کو مطمئن کر سکے، نہ کر سکے گا تے نہ ہی نہ ہونا ہے، ایتھے ضیاء الامت چھوٹا نہ نہیں، جس جس پیر محمد کرم شاہ ایڈا کو سید لبا دے ہاتھ چومے نے۔ ہن میں سیالکوٹ گیا وا عمر شریف تو پہلا، پیر امین الحسن صاحب اتھے کیڑا جتھے انہاں دی شادی ہوئی جی، کروٹا، کروٹا سیداں مدیاں وڈی ہے وقت دا وفاقی وزیر ہے، مگر جو ہاتھ چومے دس دسی پیا پیر کرم شاہ دا پتر ہے، ہائے ہائے ہائے، انہاں نوں پوچھ جڑے حدیث پڑھاندے کدی اٹھ پئی دے نے، کدی بہ جاندے نے، حضور کی گل ہے، فرمایا جس کا فرمان پڑھا رہا ہوں اس کا ایک شہزادہ سامنے آ جاتا ہے۔ الا المودۃ فی القربا، امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی ضرورت ہے، خوش نصیب ہو جو میں زہرا پاک منا رہے ہو، نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہو، ایڈی وڈی بارگاہ جو حاضری ہی صحیح، حاضری لگ گئی تے بیڑا پار پار پار، انج مزہ ہوندا جو تقریر سنان دا، حاضری صحیح ہے، حاضری صحیح، ایک جملہ اور سن لو، میں فضائل چڑتے ہیں بہرحال ذکر ہی کرنا ہے، اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا شام رضا بریلی رحمت اللہ علیہ جنہوں پالکی چ بایا سی نا تے موڈا آپ دتا سی، ایک مولوی نہیں سی، حافظ تے قاری یا مسجد دا خطیب تے امام نہیں سی، سید سی، 18-19 سال دا منڈا سی تے مزدوری کردا سی، تے چیخ نکلی مجھے نیچے اتارو، ہزاراں دا پیر ہاتھ جوڑ کے کھلوتا ہے تواڈے جو سید کیڑا ہے، جناب میں وہاں فرمائے کی ہو گیا، میں تواڈے موٹیاں تے آ گیا، تیرے وڈیا مینوں پوچھیا تے میں کی جواب دیواں گا، یہ نہیں فرمایا شاہ جی تسی نہ میرے پال کے چکیا جی تسی چک لو، نہیں تو وچ بو شہزادیا سیدادیا تو بو موڈا احمد رضا دے وے، یہ وہ نے جنہاں چ روحانیت ہے، جڑے دیکھو نا آستانہ علیا سیال شریف آباد رہن تے شاد رہن، لکھاں دے پیر ہزاراں دے پیر جنہ دی روحانیت شک کو نہیں، حضرت شیخ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ نکے نکے سیداں دے ہاتھ چمدے رہے، سید خضر حسین شاہ صاحب چشتی منڈی باغدین والے مرید وی نے، خلیفہ وی نے بیٹے نو پیش کیتا چھوٹا جا بیٹا، جویں آ بیٹا بیٹھا حضور غریب نواز، میرے بچے نو مرید کرو، شیخ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ ہزاراں دا پیر سید قدم پھڑ لے، عرض کیتی حضور کی کیتا جی، فرمایا سید نے قدم پھڑاں گا تے میری قدم،
عظمت آل نبی دل جی دا کرے وہ پڑھے جی دا دل نہیں کردا وہ نہ پڑھے عظمت آل نبی بھولنا جانا میں کتنا زور لانے عظمت آل نبی عظمت آل نبی لوگوں عظمت مما تلہ بی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم مات شہیدہ مما تلہ بی آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مات مومنہ مما تلہ بی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم مات اہل سنت و جماعت مما تلہ بغض آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مات کافرہ عظمت عظمت آل نبی عظمت آل نبی بھولنا جانا لوگو عظمت آل نبی بھولنا جانا لوگو بے فنا گئے میں نا لوگو دیکھنا گا رکی باتوں میں نا لوگو لوگو دیکھنا گا رکی باتوں میں نا ایک ایک دی گل کرا تے ہوواں وی سید میاںیاں تے اکھ او کو تقویت نہ مل جے تیرا پھٹے منہ او تیری سوچ دے پھٹے منہ آ چلو انجی سے لکھ دی لعنت تیرے تے حسنین پاک تے مولا علی دے ذکر زہرا پاک دے ذکر تو سنن والے پھٹے منہ تیرا اور پھٹے ہیں تے میں تے سیداں ایک ایک دی گل کراں زندگی مک جائے شان بیان نہ ہوے اج گل کرنی ہے نبی پاک دی پیاری بیٹی چوتھی بیٹی چھوٹی بیٹی سن لو اگر تساں میری گل یاد رکھی میری سمجھا پوری تقریر یاد رکھی مشرق تو لا کے مغرب تک شمال تو لا کے جنوب تک گورا کالا عربی اجمی جدا اللہ دی توحید تے ایمان ہے جدا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کا ایمان ہے او دے کوئی بھی نظریات نہیں ہاتھ بند ہے یا چھڑدا ہے ایتھے بند ہے یا ایتھے بند ہے اٹھ پڑھدا ہے یا 20 پڑھدا ہے آمین اونچا آندا ہے یا ہولی آندا ہے جو بھی کسے نظریات نے اس گل تے تمام دا اتفاق ہے میرے ال ویکھو میرے ال ویکھو او زمین دا ٹکڑا کیڑا جڑا سبز گنبد دے تھلے توجہ کرنا جس جگہ تے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا جسم اطہر ہے جس جگہ تے حضور دا جسم اطہر ہے او زمین دا ٹکڑا اے ایم اے دین دا عقیدہ ہے اے محدثین دا عقیدہ ہے اے ولیاں تے غوثاں تے کتباں تے ابدالاں دا عقیدہ ہے پوری ملت اسلامیہ چند چوڑ بندے وچ ہون تے مینوں پتہ کوئی نہیں اے سارے کلمہ پڑھن والیاں دا عقیدہ ہے کہ او زمین دا ٹکڑا جتے
انج نبی پاک دا جس بھی اترے او زمین دا ٹکڑا کعبے تو بھی آل ہے عرش مولا تو بھی آل ہے کعبے تو بھی آل ہے بولو کعبے تو بھی آل ہے عرش مولا تو بھی ہن سوچو فاروق آباد والے ہو جس زمین دے ٹکڑے دا تعلق نبی دے جسم نال ہو جائے او تے کعبے تو بھی آل ہے مینو پھیتا دے مولوی میں کنے کو شان بیان کراں جدے متعلق حضور نے فرمایا لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی مینو پھیتا دے میں کنا کو بیان کراں حسن و منی حسین و منی فرمایا تواڈی نسل تواڈے پتراں والوں میں میری نسل میری بیٹی زہرا والوں میں مینو پھیتا دے میں کتھوں تک حسین دا ذکر کراں فرمایا زمین دا ٹکڑا کعبے تو اعلی ہے عرش تو اعلی ہے میں زمین دے ٹکڑے دی اج گل نہیں کرنی فرمایا فاطمہ پیدا تو منی لوگو فاطمہ میرے جگر دا ٹکڑا ہے دس میں شان زہرا کتھوں تک اچھا بولو اچھا بولو دس میں ہو جا پانچ واری نعرہ مار شان اہل بیت ہاتھ چک ہاتھ چک ہاتھ چک کے زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زمین دا ٹکڑا حاجی زمین دا ٹکڑا کعبے تو والا ہے لے لکھ کے دے مینوں میں نہیں مندا میں تیرے تے 95 سیل واواں لکھ کے دے مینوں میں نہیں مندا زمین دے ٹکڑے دی شان نوں زمین دا ٹکڑا تے کعبے تو والا ہے جتھے حضور دا جسم اطہر ہے او تے عرش مولا تو والا ہے تے میں زمین دے ٹکڑے دی بات تے نہیں کر لگا میں تے فرمایا فاطمہ بدا تو منی لوگو فاطمہ میرے جگر دا ٹکڑا ہے اسی واسطے فرماندے نے بزرگ زہرا پاک دا گستاخ کافر ہے کیونکہ زہرا نبی دے جسم دا حصہ ہے زہرا پاک نبی دے جسم دا حصہ ہے حصہ حضور دی تے نلین دی توہین کرن والے دا ککھ نہیں رہندا ہیں کعبے نالوں آل ہے زمین دا ٹکڑا عرش نالوں مزہ نہیں جاندا پیا لفظ کہہ کے کعبے نالوں آل ہے زمین دا ٹکڑا کا عرش نالوں آل ہے زمین دا ٹکڑا تے جگر دا ٹکڑا کتنی عظیم ذات ہے خیر النساء کی ذات دو تین وری میرے نال میری بات سن کے پڑھ لو ذریعہ نجات سمجھ کے پڑھ لو بڈھے بیمار اس طرح پڑھ لو جوان زور نہ پڑھ لو کہ گردنا جھکا کے دی عقیدت نہ پڑھ لو کسی دی تھی دی گل کرنی بڑا اوکھا جے اے تھی ہوے جڑی نبی پاک دی تھی ہے مل کے کہہ دو کتنی عظیم ذات ہے خیر النساء کی ذات کتنی عظیم اجے گونج نہیں پاندے کئی بندے منہ کٹ کٹ پڑ دینے پے اوئے چگلیاں کرن لگے ہیں جھوٹ بول لگے ہیں منہ کٹیا کرو اے ذریعہ نجات جے پڑھ لو میرے کہن تے نہیں غلام بن کے پڑھو جے پڑھنا جے تے کتنی عظیم ذات ہے کتنی عظیم ذات ہے کتنی عظیم ذات ہے خیر النساء کی ذات کتنی عظیم ذات ہے خیر کتنی عظیم ذات ہے خیر میرے برادر محترم حضرت خطیب اسلام پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ جنت البقیع اندر جا کے قدمات کھلو کے ہاتھ بن کے عرض کیتی ہاتھ بن کے عرض کیتی زہرا پاک دے قدمات کھلو کے تو ہے باغ نبی
کی بہار فاطمہ، کیونکہ سید ہوئے جڑا فاطمی ہے۔ مولویوں بنا جڑے مولوی بنا دیں سیپی مولوی وہ خواندے رہن بن نہیں سکتے۔ تو ہے باغ نبی کی بہار فاطمہ، پڑھو تو ہے باغ نبی، تو ہے باغ نبی کی بہار، تو ہے باغ نبی کی بہار فاطمہ، پورا نے جنت تیرے در کی کنیزیں، پورا نے جنت تیرے در کی کنیزیں، تیرے قدموں پہ ہوتی ہیں نثار فاطمہ، تیرے قدموں پہ ہوتی ہے نثار، تیرے قدموں پہ ہوتی ہے نثار، تو ہے باغ نبی کی بہار۔ چٹی داڑی بڈھے ہو گئے نہ حضرت ابو ہریرہ ہے، حضرت مولا حسین آئے، آپ بیٹھے جتی لا کے لا کے نا سر تو کپڑا، حسین پاک دی جتی صاف کر کر سینے لان، فرمایا ابو ہریرہ میرے نانے دا صحابی ہے وڈیرا ہے، نہ کر عرض کر دینے صحابیاں زہرا دا پتر تے نہیں، زہرا دا پتر تے نہیں، خونے رسول تے نہیں، نسلے رسول تے نہیں، میں حضور دے قدماں چ رہن والا ہاں، حسین تو نبی دے موڈیاں تے کھڑن والا ہے۔ اچھا یار ساری دنیا حضور تشریف لیاؤن اٹھ کے کھلو جائے، ساری دنیا بلکہ ایک لکھ تے کئی ہزار انبیاء، انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام سرکار آن تے اٹھ کے، میں کی شان بیان کراں، ایک وار نہیں ریف صاحب، ایک وار نہیں، پاویں دن چ دس مرتبہ پاویں ایک مرتبہ، پوری بازار ہیاتی اندر جدوں بھی زہرا پاک بوا لنگیا سرکار، اجے بھی نہیں پتا لگتا پیا، اجے بھی نہیں پتا لگتا۔ سردار دا شعر سن لو، بڑی بریک جیک لفظ وچ توجہ کرو گے تو سمجھ آئے گی، میں وضاحت نہیں کرنی کیونکہ خاصاں دی گل آواں اگے۔ زہرا جدوں وی آمدی کھڑے ہوندے نے حضور، زہرا جدوں وی آمدی کھڑے ہوندے نے حضور، کھڑے ہوندے نے حضور، اگلے وچڑو اینوں تعظیم کہہ دیواں یا پیار فاطمہ، اینوں تعظیم کہہ دیواں میں، اینوں تعظیم کہہ دیواں یا پیار فاطمہ، اے مصطفیٰ دا چین تے قرار فاطمہ، اے مصطفیٰ دا با
بہت عقیدت نال پڑھو بہت عقیدت نال پڑھو اے مصطفیٰ دا چین تے قرار اے مصطفیٰ دا چین تے قرار سنگار پھر سنو کتاباں میرے کتب خانے موجود ہیں نہ من واسطے میرے کوئی دلیل نہیں تے نہ میں کدی یہی ساری زندگی 43-44 سال ہو گئے تقریر کیتے ہاں نہ میں کدی ارادہ کدی میں تینوں منا کے چھڈنا ہے یہ میرا ارادہ کوئی نہیں نہ مننے کھائے قسمت سر اپنے لتر کھائے گا مینوں کی مینوں لوڑ کیڑی منان دی کتاب اج موجود ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے ہون تک نکیہ نہ پیا افضل بشر بعد الانبیاء بالاتفاق بتحقیق خلیفۃ بلا فصل سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے ہون تک ہون تو لے کے قیامت تک جیڑا بھی گل کرے گا حضور دا نا دی مالا جپے گا نال کہے گا فدا کا امی وابی کی آکھے گا فدا کا امی وابی ادھر زہرا پاک دروازہ کراس کیتا ہے ادھر سرکار اٹھ کے کھلوندے نے فرماندے نے فدا کا امی و ابی یا فاطمہ اینو تعظیم کہہ دیواں یا پیار اینو تعظیم کہہ دیواں یا پیار قرار زور نہ پڑھو ہے مصطفیٰ دا چین تے قرار اگر یہ چیزاں بیان کردا رہا میں تینا حصہ ہی تقریر کرنی ہو پھر دوجے حصے رہ جان گے اگے آ بڑی دنیا قیامت تک ذکر ابتدا تو لگ کے ہن تک ذکر ہوندا رہا ہے ہوندا پئے گا ہوندا رہنا پر نال افسان بادیاں سیدان جو کی دعا کر چھڑیا کرو جنہاں تانوں عادت پائی ہے اے تانوں کریڈٹ دینا پینا ہے ریج صاحب دینا پینا تانوں محرم سور مولوی ویل ہے ہن انج نے جویں عربی لفظ مصروف ہوندے نوں دعاواں کریا کرو ایک ٹر گیا میں ہے واں باطل دے رش توڑ کے تانوں ذکر والے بیت انج سنا چھڑیا کہ دنیا کیا ہے سچی گل سننی تے آپ سنبھال دیاں سیداں کر سن اے ذکر ہر بندہ نہیں کر سکتا ایک جملہ کہن لگا سارے واسطے نہیں کہن لگا جے سمجھ آئی تے سارے واسطے جے نہ آئی تے پھر خاصا واسطے سن لو دی میں وضاحت نہیں کرنی خطابت دا تعلق نزول نال اے نزول دا تعلق عقیدت نال اے مطالعہ بعد دی گل اے خطابت دا تعلق نزول نال اے نزول دا تعلق عقیدت نال اے جنہ اے تیرے چڑائی تو شان بیان کر سکدے ہی نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خطیب اسلام پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب خطیب اسلام پیر سید فدا حسین شاہ صاحب شہنشاہ خطاب شہنشاہ خطاب بڑے بڑے مفت ویکھے نے بیٹھے ہوندے نے علم دی بدسمی ہوئی ہوندی ہے اللہ دا نام وی انج لیندے نے لوگ ڈر جاندے نے کہ کی ہو گیا ہے رکھے زبان چ رکھے مولوی تقریر کرے میں وینا بے نو علم دی بدسمی ہوئی ہیں ایک گل یاد رکھا جے موجاں کرنی ہے نا موجاں سرکار دے جھلے ہو جاؤ سرکار دے غلاماں دے غلام بن جاؤ حسنین پاک دے غلاماں دے جلے بن جاؤ دیوانے بن جاؤ پھر سرکار دے کملے دے اجمیر میں مفتی احمد صاحب
اللہ دی قسم ہے سبحان اللہ دے پتھر انہاں دے سینے چ اوے کار نرم اینوں اے تینوں پتہ لگے پھر نور کیویں ملدا ہے سرکار دے تسی روندے ہو تہاڈا پتر روندا ہے آ کھجور والی مسجد دے جلسے میں شروع کیتے نے خان کا ڈوگرے اس مزدور دے جلسے کیوں جی حضرت جی اے میرے ہمزین نے اے روندے نے نا پتر تسین ویکھیا جی اللہ نے زندگی دے اے تربیت دس رہا ہے نالے مینوں اے دسو ساڈی اوقات وی کی ہے مت سمجھ میرے علم دا مقام ہے میری منطق تے فلسفے دا مقام ہے میں عالم بنیا تے میں مفتی بڑا تے میں بڑے مفکراں تے محدث ہاں میں رل دے وکھا دینا تے دیوانے جڑے نے موجاں کر کے وکھا دینا آ مینوں کی آؤں آئے دن تو عربی فارسی انگلش ہوں مینوں اردو بھی نہیں آؤں پوری دنیا تے مخاطبت کی اینڈ آف ورلڈ تک ایک کہتے علم دا کمال نہیں ایک کہتی منطق تے فلسفے دا تے میں شیخ القرآن تے شیخ الحدیث تے بڑا پڑھیا تے میں بڑے اصول نہیں اس نام دیاں برکتاں نے حکیم الامت فرماتے ہیں ہم ہیں پرانے کمی تیرے در کے نام لکھے ہیں مادر پیتے کمی بن جا زہرا دیاں بچے سرکار دے کملے دیوانے ماں جانا اے سرکار کملے دیوانے ماں جانا حضور دے کملے دیوانے بلکہ ایک گل میں کہہ کے واپس ہونے سے بات ہے نال احسان فراموش نہیں ہونا چاہیے اے بڑا احسان فراموش اکثر مولوی احسان فراموش نے رکھے تان ہے احسان فراموش نے جنہاں دا صدقہ کھاندے نے انہاں دا نام ہی نہیں تیرے نال تے مراسی تے کمی چنگا جنوں ایک روپیہ دیوے تے دساں بارہ کو کھٹ ہو جاندا اودی وجہ باقی کام چھڈو اوے تے زہرا دے بابے دے قدماں دا صدقہ لوگ کھاندے پیندے نے کھان پین دی گل نہیں میں کردا پیا تانوں علم لبنا سی تانوں کلمہ نصیب ہونا سی تے زہرا دے بچیاں دا احسان جے اے میں نہیں کہندا پیا حقا کے بنا الا الا کیڑے دین دی گل کرنا مولوی دین استو حسین وا دین استو حسین دین استو حسین بولیا جے نا تسی وی آکھو دین اچا بولو دین کتھوں دین لیا دین دیا ٹھیکے دارا دین است حسین دین پناہ است حسین سر داد نہ داد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ است حسین امت نو وسا چھڈیا امت دے امیراں نے اسلام نو رنگ چھڈیا زینب دے امیراں جے حضرت امام حسن حضرت امیر معاویہ دی ہتھے بیعت کر کے مسلماناں دے گروہ تے صلح نہ ہوندی میرے نبی دا فرمان پورا ہونا سی تینوں دین تے قتل و غارت دی نہیں سی مکنی کہ زہرا زہرا دا چھوٹا بیٹا مولا حسین کربلا چ بچے شہید نہ کراندا سر قلم نہ کراندا تینوں دین کتھوں ملنا سی تینوں تے دین ملیا ہے حسنین کریم میں دا صدقہ ہاں تو تے دین نہیں دے سکتے صدا تھا تو تے سیداں دا دین نہیں دے سکتے اے زہرا دے بچیاں دا احسان ہے اے مولا علی دے پتراں دا احسان ہے اے نبی دی اولاد دا احسان ہے جی واسطے سرکار جنوں سرکار فرماؤ تیرے تو میرے ماپے قربان سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ شاکرہ صابرہ میں دل کرتا میں علامہ اقبال کا شعر اقبال دی رباعی جنت دی ٹکٹ ہے میں کہنا میں نے یقین
इकबाल दी रुबाई जन्नत दी सनद है। बड़ी वड्डी गल की अलामा इकबाल ने। इकबाल कहंदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह, हुण ते लोक कहंदे अलैह सलाम ना आखो। अच्छा जी, ऐसे पीरे तरीकत पे लाखो सलाम। ये जहर हैं जिसकी हर हर अदा सुन्नत मुस्तफा, जिसकी ऐसे पीरे तरीकत पे लाखों सलाम। बेअज़ाबो अताबो हिसाबो किताब ताबद अहले सुन्नत पे लाखों सलाम। अच्छा तुहाडे सारयां ते सलाम ते हुसैन अलैहि सलाम नहीं? ताबद अहले सुन्नत पे लाखों सलाम, ऐसे पीरे तरीकत पे लाखों सलाम, नाएबे आला हजरत पे लाखों। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भी अकीदा है जी अली अलैहि सलाम कह दिए, भावे रजी अल्लाह तआला अन्हु कहो, भावे अलैहि सलाम कह लो, भावे इमाम हसन अलैहि सलाम कह लो, हुसैन अलैहि सलाम कह लो, भावे रजी अल्लाह तआला कह लो, दोनों ही ठीक ने। अब फीता ना लै मर जाएगा। अच्छा शाही रिजवी साहब की अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, ये माना की है रोज एक दूजे आने। मैं तुम्हें कह सकना रजा साहब अस्सलाम वालेकुम, तो हुसैन अलैहि सलाम नहीं कह सकता। बस सीधे ना जी सदके दियां सिरियां पुन पुन के मगज कट के खादियां ने, करो टुक्कर खादा तो पता लगता ना। वो मगज पुन पुन खादे ने, वो फिर बुलाते ने चक्कर, मौलवी ने खुदरे का लग गया खून, खुदरे का खून लग गया। वो दिंदा सी बांग, जो आया ना अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशहदु अन्न, अपना खून मोक गया। तो वो आ गया कहंदा हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह। उना को जरा बेड़ा कर की पिया करना है, ओ पता वा ना इनू कुछ ना आख्या जी, इहदा कसूर नहीं, इस खून दा कसूर है, ये ज़कातां दे खून है। तकलीफ है इस जेदे इन अजीजा तो बचो, भावे रजी अल्लाह तआला कह लिया करो तो भावे अल्लाह सलाम रिसा तईद कर दे। सच्ची गल मसला यही जे ये वंडियां च ना पो। अलामा इकबाल कहंदा है अल्लाह की कबर पर करोड़ा रामता करे। गल बड़ी वड्डी है, ये जन्नत दा सर्टिफिकेट आंदा ज़हरा पाक सलामुल्लाह अलैहा, सारी दुनिया काबे दा तवाफ कर दी है। मैं गल छड़ के एक छोटी जी कर दें, गौर ना सुनोगे नाले भी आखो इश्क ना सुनोगे, हजूर दे दीवाने होके सुनोगे। मक्के की है सजना दी यादां, महबूब दियां ते मदीने वो आप है। इत्थे महबूब दियां यादां फरमाया मैं कदी ना चुमदा तेनू, जे मेरे महबूब ना चुमया हुंदा। सुनो मैं गल कर लगा, औटा मजू निकल गया, एक मिनट लैना है। किन्ने काबे वल मुंह करना जी हजूर ना कर दे। रिजवी साहब तुसीं सीनियर लोग हो मेरे नाल, तुहानूं इहनां कोई मसले पुछदा रहिंदा मैं, तूं मैं पढ़िया नहीं ना सीनियर लोग, गल मेरे करिया जे। काबे नूं किबला रब ने नहीं बनाया, हजूर ने बनाया। रब ने हजूर दी मन्नी है, किबला तन तरदा हो जिधर तेरी मर्जी है, तरदा ने डाली
ہیں باہیں گلے میں سنو اے مینوں کوئی گل آکھے شاہ جی انج نہ کراں تے میں کہاں اے آجی جیویں تیری پتھر دانے ڈالی ہیں باہیں گلے میں پتھر پتھر دانے ڈالی ملک امین صاحب کتھے یہ داد نہ دیتی نا کتھے ہو ملک صاحب تشریف لیاؤ مہربانی وہ بھی حضور دا سنا خان ہے ساری زندگی تو نعتیں سنائیاں نے تو ہوں میں تو رو پان لگن شیر پڑھ کے پہلے سادے سادے پڑھے نے پتھر دانے ڈالی پتھر دانے ڈالی ہیں باہیں گلے میں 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 باہیں گلے فدا شاہ شیر بڑے پڑھدا ہے فدا شاہ شیر بڑے پڑھدا بھائی میں پڑھیا کو نہیں مینوں اوندے ہی شیر نے پا جی میں پڑھنا تو ہی پڑھا بھلا تو آنا تائیں تو انج پڑھ نہیں سکتا ہزاری صاحب نے کسی نے آخر تو شیر پڑھ پڑھ دیو جی آپ نے میں بکواس کرنا ماں جی میں پڑھتا تو ہی پڑھ کا بلا جی دا اللہ دی قسم ہے کدی پڑھ سکن تے رضی صاحب ہی کٹ نہ کرن صحیح گل جی دل سارے نے کردا ہے دل سارے نے کردا ہے فتر دا نے ڈالی ہیں باہیں گلے میں باہیں گلے پتھر دانے ڈالی باہیں گلے میں پتھر دانے ڈالی ہیں باہیں گلے میں پتھر دانے ڈالی ہیں باہیں گلے میں ہو جائے راضی طبیعت کسی کی کہ ہو جائے راضی طبیعت کسی کی شور نہیں کہ ہو جائے راضی طبیعت کسی کی کعبہ تو دیکھ چکو اب کعبے بہرحال زہرا ساری دنیا کعبے دا طواف کردی ہے اقبال جی شریعت منع نہ کرے یہ شریعت دیا بیڑیاں میرے پیروں چ نہ ہون اقبال کہہ رہا میرا دل کردا ہے زہرا میں تیرے مزار دا طواف کراں کعبے دی بڑی شان ہے بولو کعبے دی کعبے دی حضور نے فرمایا تو بڑی شان والا ہے پر ایک کامل مومن نالوں ایک کامل مومن نال تیری شان
میں ایک مومن دی گل نہیں کردا پیا، میں تے امیر المومنین دی گل کرنا پیا، تے جدیاں جتیاں چکن والے ولی بن دے نے او زہرا دی گل کر، آکھو سبحان اللہ، زہرا سلام اللہ علیہ. اقبال دا دل کردا میں تیری قبر دا طواف کراں، اقبال نوں پوچھیا گا اقبال ایڈی وڈی جسارت اے کی بیان لائے، کعبے دا طواف تے حضور نے خود کیتا ہوندا، مینوں وی پتہ ہے، تو نہیں جاندا میرے مزاج نوں. اقبال کہندا عورت دے تین تعارف نے، پہلا تعارف ہے، بلکہ میں کہاں گا زہرا پاک دی خصوصیت اے وی، اے وی زہرا پاک دی خصوصیت ہے جڑی کائنات اے شان کسے دی نہیں، جڑی سجدہ سلام اللہ علیہ دی ہے. اقبال کہندا ہے تین تعارف نے عورت دے، پہلا تعارف ہوندا ہے کدی دھی ہے، دوجا اے وے کہ کدی بیوی ہے، تیسرا اے وے کنا دی ماں ہے. اقبال کہندا ہے زہرا میں کیوں نہ میرا دل کرے تیری قبر دا طواف کرن دا، لوگ تے قبراں تو جان تو منع کر دینے پئے. اقبال آندا ہے میں طواف کراں مگر شریعت منع کر دی ہے پئی، اوئے جیدی تو تھی ہے ان دا باپ کسے دا نہیں، جیدی تو بیوی ہے ایہو جیا علی اور کوئی نہیں، جنہ دی ماں تو وی حسن حسین دی اولاد. کھڑا ہو جا، شان سیدہ زہرا، پانچ باری شان سیدہ زہرا، شان سیدہ زہرا، ساتھ چک چک بولو، شان سیدہ زہرا پاک، شان سیدہ زہرا پاک، شان سیدہ زہرا پاک، شان اہل بیت، شان اہل بیت، تیری ہر نسبت بے مثال ہے، تیرے باپ جیا باپ کو نہیں، تیرے خامد جیا کہدا خامد نہیں، تیری اولاد جی کسے دی اولاد نہیں. ہن شیر سنو تے سننا کو سنو، رکھے ہو کے نہ سنیا جی، بخیل ہو کے نہ سنیا جی، پیسے دی گل نہیں کردا پیا، ذوق دی گل پیا کرنا. پیسے رب بڑے دتے نے مینوں، تو تانوں ہی رب دے ہر مسلمان نوں دے. پہلی نسبت بیٹی کی دی ہے، شان سناؤ میری ماں دی شان، کروڑا ماواں ارباں خرباں ماواں زہرا دی جتی تو قربان. نور جنی وار وانا انی وار توجہ کر رہی ہے، اس چیز تے غور کیتا
نور چشم رحمت العالمین نور نور چشم رحمت العالمین عطا بانوے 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 تا جدارے حل عطا بانوے بانوے مرتضی مشکل کشا شیر خدا شیر خدا شیر اے میں ہاتھ پہ ہو چکے نا دوویں نبی مولا علی دا ہاتھ چک کے نہ لینا حضور دی سنت ہے جیڑا ایک سنت رو زندہ کرے سو شہیداں دا ثواب تے روزیاں دی فضیلت پھر ہور درجے ہاتھ چک کے شیر خدا شیر خدا علی شیر خدا میرے نال علی شیر خدا علی شیر خدا علی شیر خدا علی شیر خدا خدا علی شیر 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 خدا خدا علی شیرِ
खुदा अली शेरे खुदा अली शेरे खुदा अली शेरे खुदा अली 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 हैदरी شیر خدا حاجت روا سید الاولیاء امام الاولیاء نعرہ حیدری تیرے نام کو صدقے کائنات نعرہ حیدری او نعرہ سنو او میانیو جڑا رب دے محبوب دے حکم نال علی آپ ماریا مرحب آیا میری ماں نے میرا نام مرحب رکھیا سرکار نے فرمایا علی چل سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا علی دی ماں جنہوں حضور نے فرمایا میری بھی ماں علی اہل بیت اہل بیت دی شان انما یرید اللہ لیذہبانکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا علی ہر پلیتی تو پاک علی ہر پلیتی تو پاک علی ہر کوئی دنیا دا میانا علی نوالے بیچو نہیں کر سکتا علی ہر پلیتی تو پاک عملی فیلی کولی بدنی علی ہر پلیتی تو پاک کیونکہ او دی مامی پاک او دا باپ بھی پاک نعرہ حیدری نعرہ حیدری علی تے تائی پاک نعرہ ایک کوئی گھل سنو جنہیں چھے سال دا حضور چکے وہ بھی پاک جنہیں چالی سال دا چکے ہیں وہ بھی پاک سیدہ فاطمہ بنت اسد فرمان دیا نے میں گھارا ویکھا کہ موٹا سارا سب موٹا ساڑھے گھار آیا تو علی پنگوڑے چنے چند مہینے عمر علی پنگوڑے چنے وہ پنگوڑے نہ چڑھے اتجاکوں نے پھن کھولی علی نے اکھ پٹی ناغ آگیا کڑا آگیا پھنیر آگیا ناک کوڑا سیا علی پنگوڑے تین یا چار مہینے عمر وہ شیر شیر ہوں دے پھنے پنگوڑے جو شیر آنگو چپٹے انج کٹیا فاند مندی سے دھوڑ کے آئی سب پھڑ لیا میرے پتر نے ہاتھ کھولیا تو مر گیا اے ماں نے آکھیا پتر توں تے حیدر تین وری آکھو پتر ماں نے کیا کہ پتر توں تے پتر توں تے پھر بول پتر توں تے ان او اندھے میری ماں نے میرا نام مرحب رکھیا فرمایا علی چال تمہیں کیا کیا یہ اندھے میری ماں نے میرا نام مرحب رکھیا ہے فرمایا جازات پوک کے دیکھوئے تیرے سامنے ہوئی جدی ماں نے او دانا حیدر ہاتھ چکلو عبادت سمجھ کے عدودی سنت سمجھ کے پانجوری لمکا کے علی حیدر علی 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 حیدر
کھلو کے اور سنو ایک مسئلہ یاد رکھو ایک پیر دا نعرہ مارو گے پیر خوش یا مرید خوش شرک بشی دا نعرہ بجے گا میں خوش ہو جاؤں گا اوہ مسئلہ سنو مار لا مار شرک بو سیدھا نعرہ بجا ٹھہرو ٹھہرو شرک بو سیدھا نعرہ بجا مرید خوش یا پیر خوش حضرت کہیں سیدھا نعرہ بیلیو مارو گے پیر خوش یا مرید خوش گوڑے سیدھا نعرہ مارو گے پیر خوش یا مرید خوش چورے سیدھا ریپو سیدھا سیدھا سیال شریف اجمیر کدا نعرہ مارو گے پیر خوش یا مرید خوش میں رضوی صاحب دی موجودگی دسنا مولا علی دا نعرہ مارو پوری دنیا دے ولی اللہ خوش پورے دنیا دے پیر خوش کیونکہ سارے دا پیر مولا علی ہے سارے دا پیر مولا اے نہ سارے بول پہ بول بھی کر رہے تھے مولا ہی نام لگا کیوں کیونکہ سارے دا پیر مولا سنیاں نوں اختلاف تے نہیں ہے مولا علی سنو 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 مولا علی ہن میرے نال آواز ملا کے پڑھو مولا علی مولا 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 علی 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 مولا پڑھو مولا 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 علی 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 مولا مولا میرے علی میرے علی مولا علی میرے علی مولا علی میرے علی ویسے تھوڑے سے شادی ساتھ لینے واسطے کر دینا پیا نہیں ہوئے مینوں سمجھ میں کیوں پڑھنا پیا مولا علی میرے علی مولا علی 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 میرے علی میرے علی مولا علی اللہ رسول کا پیارا علی علی مشکل میں دستگیر ہمارا علی علی خیبر قدر اکھاڑ کر پھینکا علی نے اصحاب مصطفیٰ نے پکارا مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی میرے علی مولا علی علی سارے سارے ولیاں دا امام علی سارے ولیاں دا امام علی سارے ولیاں دا امام اساں سنیاں دا اوے سنیاں دا سنیاں دا سنیاں دا اے وظیفہ اے ہوئی صبح شام بانوے آن
فضل عطا مرتضی مشکل کشا شہر خدا مادریا مرکز پرکار عشق مادریا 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 پرکار عشق مادریاں قافلہ سالار ایک خصوصیت زہرا سلام علیہ دی بیٹی امام الانبیاء دی بیوی امام الاولیاء دی تے ماں جنتی نوجوان دے سردار کیڑی کیڑی گل کراں زہرا پاک دی دل سی سیرت بیان کردا پر اج نہیں بیان ہونی ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا آواز شروع کی چلو رمضان شریف اور 18-19 دن بعد تقریر کرن لگا اور یہ بھی میں جو کہہ رہا سمجھ دیو نا بس ایک گل کر دے سیرت زہرا پاک بہت لمبا مضمون ایز اے ماں ایز اے بیوی ایز اے بیٹی آپ دے ماں ملات یہ بڑے لمبے قرآن کرامات وصال نکاح ہر چیز تے نہیں ایک جگہ بیان ہو سکتی ایک بات کر دینا دعا کرن والے زہرا پاک دا صدقہ اللہ کل بے اولادیاں نوں اولاد عطا فرمائے زہرا پاک دے جوڑیاں دا صدقہ کل دے بچیاں دی خیر کل دیاں دھیاں دی خیر کل دیاں بیٹیاں دی خیر کل دیاں بہناں دی خیر اللہ زہرا پاک دا صدقہ ہر ایک دی بیٹی بہن نوں گھر اندر سکھ چین دی زندگی نصیب فرمائے سب بے اولادیاں نوں اولاد عطا فرمائے اللہ ماواں بہناں بچیاں نوں زہرا پاک دی سچی غلامی نصیب فرمائے مولا سنگی ولادت ہوئی مولا سنگی ولادت ہوئی اور جدو بچے نوں جنم دین دی چند دن مجبور ہوں دی اس دن عورت مجبور ہوں دی آپ میری بات سمجھ رہے ہو عورت جدو بچے دی ولادت ہوں دی ہے بچے نوں جنم دین دی ہے عورت مجبور ہوں دی ہے کئی دن نہ تلاوت کر سکتی ہے نہ نماز پڑھتا دی ہے گلہ تنو کسے سید سنانیاں نے یا کسے زہرا دے مکے تے سیدان دے غلام نے سنانیاں نے میانے یا تنو اکھنے ضعیف رہا تا مختلف بکواس کر کے ٹال دینا ہے انہاں نو زہرا پاک دی سانے چنگی نہیں لگ دی مگر میں قیدہ موجود ہے نام نماز تے میں کو کوئی دلیل نہیں تفاہو نہیں مندہ تے نہ مندہ میں دلیل دیے لگا دو دلیلہ دے مانگا توجہ کر کے سن لو ایک کالا خردی ایک جڑی میں بات کرنا پہ قیدہ موجود ہے مولا سندی ولادت ہوئی ہے چند گھڑیاں بعد اذان ہوئی ہے زہرا نے اٹھ کے نماز نیت لی حور آدمی فرمایا جنت دی کلی زہرا جنت دی کلی جتھے جنت اتھے پلیتی نہیں جتھے پلیتی اتھے جنت جتھے جنت اتھے پلیتی نہیں جتھے پلیتی اتھے جنت نہیں وضاحت میں بریلی دے تاجدار دی زبان کر لگا کوٹھے پہلو کتاباں دے میں ایک پاس ایک مصرع پڑھن لگا وا تانوں پتہ لگ جائے گا زہرا پاک دا منگتا کیڑا ہے بریلی دے تاجدار اللہ تیری مزار تے کروڑا رحمت نازل کرے لات دا ترم دل کرے قلم چکن دا حق ادا کر چھڑیا آ فرماندے نے گلاں میانے کیوں کرنا ہے پہلا ویکھ کے سہی تو عام تھی دی گل نہیں کردا پیا تو نبی دے جگر دی ٹکڑے دی گل پیا کرنا ہے کیوں نے فاطمہ کہ آبِ تطہیر
سے جس میں پودے جمے اچھی اچھی سبحان اللہ کی جاؤ اچھی اچھی اچھا اچھا کی جاؤ نا اچھا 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 کی جاؤ اچھا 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 کی جاؤ اچھا اچھا اللہ حضرت جی گل نہیں کسی کی اللہ حضرت سنو روز شیر سن دے ہو سید کو سودا ترجمہ بھی سنو نا تو اینے نور تیرا سب گرانا نور کا اگلے مصرے تے غور کریا کہ پڑھی نہ چھڈیا کرو مولوی نے کہو گے تے ترجمہ کر تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا بچہ بچہ نور کا بچہ بچہ نور کا انگنے بندہ مٹی دا بنیا ہے مٹی چ بنیا تو مٹی ٹر جانا حالانکہ تو مٹی کوئی نہیں لگی تہاڈی اصل مٹی ہے نا تہاڈی اصل مٹی ہے سیداں دا اصل نور ہے نا تہاڈی اصل مٹی ایویں نہیں ہاتھ چمدے پے ساڈے تسی ساڈا اصل نور ہے بچہ بچہ نور کا بچے دی ولادت دا سبب او نطفہ ہے او پلیت قطرہ ہے اعلی حضرت دا انکار کر رہے ہیں کیونکہ فرمایا لوگو جدو غسل تو بغیر تسی مسیح تے نہیں آ سکتے میں بھی آ سکنا میرا علی بھی آ تاجدار بلی فرما دیں آپ میں نے پانی تطہیر ہر پلیتی تو پاک ریاض کے اندر باغ نو آپ زہرا پاک نو باغ کہہ رہے ہیں تے پودے کون نے اولاد فاطمہ فرماندے نے اے او باغ جتے پلیتی دا تصور بھی کوئی نہیں آب تطہیر سے جس میں پودے ہر بچے دے ماں دے پیٹ اندر بچے دی خوراک اونی جس خوراک زہرا پاک دے بچیاں دی خوراک نہیں آبے تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض نجابت پہلا کھون سلام پڑھو پڑھو اس ریاض نجابت پہلا سلام سرے آز نجا بیلا رجی صاحب مہربانی کریں گے نجابت دا کی معنی فرمایا ذرا مہربانی کریا جائے نجابت دا نجیب الطرفین دونوں بونوں پاک نجیب الطرفین مالو بھی اندنے نجیب الطرفین اس ریاض نجا اور خون خیر الرسول سے ہے جن کا خومی خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر اس بیلو سے سینت پیلا پانچ وری ایسے وظیفہ تے ایسے عبادت پڑھو سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ سیدہ زہرا طیبہ
بزم ذکر حبیب کی اس پیاری اور نورانی محفل کو سیدہ عالم سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی مقدس و نورانی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے منعقد کی، مولا کریم قبول و منظور فرما۔ مولا کریم جو نذرانہ عقیدت ارمغان نیاز اہل بیت اطہار کی مقدس و نورانی بارگاہ میں پیش کیا گیا، جو حاضرین نے سورہ فاتحہ سورۃ اخلاص درود شریف پڑھ کے ثواب مل کیا، مولا تمام امور خیرہ کا ثواب حضور نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کی مقدس بارگاہ میں نظر پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ حضور کے والدین کریمین عظیمین شریفین کی نورانی مقدس بارگاہ میں نظر کرتے ہیں قبول فرما۔ حضور کے تمام اہل بیت اطہار اولاد پاک کی مقدس و نورانی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں قبول فرما۔
جمیع صحابہ کبار رضوان اللہ تعالی مجمعین کی نظر کرتے ہیں قبول فرما، بالخصوص سیدۃ النساء الجنہ خیر النساء سیدہ عالم خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی پاک بارگاہ میں نظر کرتے ہیں قبول فرما، زہرا پاک کے صدقے میں مولا اس محفل کو قبول فرما، قبلہ شاہ صاحب کو صحت کاملہ و شفاء عاجلہ عطا فرما، ان کا سایہ تا دیر اہل سنت و جماعت پہ سلامت فرما، ان کے خطابت میں، ان کے زور بیان میں، ان کے ذوق میں، عشق رسول میں مولا مزید برکتیں عطا فرما، دور و نزدیک سے جتنے احباب اس پیاری و نورانی زہرہ پاک کی نورانی محفل میں حاضر ہوئے مولا سب کی جائز دلی مرادیں پوری فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما، میرے مالک و مولا جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما، جو تنگ دست ہیں زہرہ پاک کے صدقے میں خوشحالی نصیب فرما، اس محفل پاک کے تمام منتظمین، تمام معاملین، حاضرین کو مولا کریم دارین کی برکتیں اور عزتیں عطا فرما، ماہ نور و سرور ربیع الاول شریف کی برکت سے اہل بیت اطہار کے تقدس میں زہرہ پاک کے اس دن کو منانے کی برکت سے، اس محفل کے اہتمام کی برکت سے تمام حاضرین کی جائز دلی مرادیں پوری فرما، ونفوض امورنا الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، بزم ذکر حبیب کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، ان محافل میں برکت فرما، ان کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، ربنا تقبل دعا، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، ماشاءاللہ۔ رمضان شریف کا مہینہ بس ٹھیک ہے، یہ جی میں حکیمان کے ڈاکٹروں کو نسخے نہیں لیندے، یہ نسخہ ہے اگما کے ویکھ لینا، رمضان شریف اندر جنی تلاوت کر سکو یا کرا سکو، پاویں ایک روپیہ، پاویں ایک لکھ، پاویں دس لکھ، دس روپیے، سو روپیہ، جن تک توفیق ہے، شہدائے بدر دا ختم شریف دعا رب دی بارگاہ چ بڑا مقام ہے، انہوں نے وسیلے نال جو دعا منگو گے، جنہ اجے تک ختم نہیں دعایا قرآن شریف پڑھ کے پاویں تھوڑا جا لنگر پا کھجوراں لے کے ختم پڑھ لو، ضروری نہیں، اور بہتر ہے جنی توفیق دیتی ہے لنگر پکا کے غریباں نوں سد کے کھوا، ایک ادھا وے سید نوں سد لئی یا اندر کار پہ ہی دے لنگر جائے، سارا سال موجاں کا بس اینی گل کرنا چاہیے۔